ہی ہیں، یاد رکھیے۔ آئیے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا وہ خطبہ ہم پڑھتے ہیں جو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم دیا، سلسلۃ الاحادیث الصحیحہ کے اندر ہی روایت ہے۔ جابر رضی اللہ عنہ فرماتے اور کہتے ہیں، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں ایام تشریق کے درمیان یا دن، مطلب سیکنڈ ڈے، فرسٹ ڈے ایام تشریق کا 11th ہوتا ہے، سیکنڈ ڈے 12th ہوتا ہے، 12 ذی الحجہ کو جو ہے تشریق کے درمیان خطبۃ الوداع، یہ آخری خطبہ تھا، وہ کئی خطبوں میں آخر، خطبۃ الوداع فرمایا، لوگو، خطبہ سنیے، لوگو تمہارا رب ایک ہے اور تمہارا باپ بھی ایک ہے۔ کس چیز کی تمیز کرتے ہو، کس چیز کی بنیاد پہ ڈسکرمنیشن کرتے ہو، تفرق کرتے ہو، اونچ نیچ کی بات کرتے ہو، تم ایک رب نے پیدا کیا اور تم ایک باپ کی اولاد ہو۔ کوئی بھی دنیا کا انسان یہ نہیں بولتا کہ بنانے والے دو ہیں، سب بولتے ایک ہے، تو جب وہ ایک ہے بنانے والا تو وہ کیسے اونچ نیچ کر سکتا ہے انسان، میں نہیں سمجھ پاتا ہوں۔ تو اللہ کے رسول فرما رہے ہیں، لوگو تمہارا رب ایک ہے، بنانے والا ایک ہے اور تمہارا باپ بھی ایک ہے۔ ایسا نہیں کہ کئی انسانوں کو اللہ نے ایک ساتھ پیدا کیا اور ان سے نسلیں چلی، جس کی وجہ سے تم فرق کرو، ایک ہی باپ اور ایک ہی ماں کی میں اور آپ سب اولاد ہیں، سب جتنے بھی انسان دنیا میں۔ تو لوگو تمہارا رب ایک ہے، تمہارا باپ بھی ایک ہے۔ پھر فرمایا، آگاہ ہو جاؤ، میری بات کو غور سے سنو، اور یہ خطبے کے تعلق سے میں بھی کہوں گا غور سے سنیں۔ عبداللہ ابن عباس رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں، یہ خطبے کے تعلق سے، یہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا آخری خطبہ تھا اور یہ قوم کے لیے آپ وصیت کر رہے تھے، چونکہ آپ کا اس کا انتقال ہو گیا، تو یہ قوم کے لیے وصیت تھی، نصیحت تھی۔ وصیت سمجھتے ہیں نا، بہت امپورٹنٹ ڈاکیومنٹ ہوتا ہے، ول جس کو بولتے ہیں، تو وصیت ہے بھائی، سنیے، آگاہ ہو جاؤ، میری بات غور سے سنو، کسی عرب کو کسی اجمی پر، کسی اجمی کو کسی عربی پر، کسی سرخ رنگ والے کو کسی کالے رنگ والے پر، اور کسی سیاہ رنگ والے کو کالے رنگ والے، کسی سرخ رنگ والے پر کوئی فضیلت اور برتری حاصل نہیں مگر تقوی۔ تقوی کی بنیاد پہ تو برتری ہے انسانوں میں، رنگت کی بنیاد پہ نہیں ہے، نہ کسی عرب کو کسی اجم پر، نہ اجمی کو کسی عربی پر، نہ گورے کو کالے پر اور کالے کو گورے پر، یاد رکھیے، کسی کو نہیں ہے فضیلت، نہ کسی سرخ رنگ والے کو، جو بہت گورے ہوتے سرخ ہو جاتے، لال ہو جاتے، کسی کو کسی فضیلت نہیں سوائے تقوی کے۔ رنگت کی بنیاد پہ، خاندان کی بنیاد پہ، قبیلوں کی بنیاد پہ کوئی ڈیفرنسیشن ہم نہیں کر سکتے، جائز ہی نہیں، یاد رکھیں، مگر تقوی کے ساتھ۔ جیسا کہ ارشاد باری تعالیٰ ہے، اللہ کے رسول نے پھر وہ آیت پڑھی، جو آیت شروع میں نے سورہ حجرات کی آیت نمبر 13 پڑھی، اس کا حصہ پڑھا، اور فرمایا، اللہ تعالیٰ کے ہاں تم میں وہ شخص سب سے زیادہ جو ہے معزز ہے، جو سب سے زیادہ پرہیزگار ہو، تم میں اللہ کے سب سے معزز ہو جو سب سے زیادہ پرہیزگار ہو، ٹھیک ہے۔ پھر فرمایا، خبردار، کیا میں نے یہ پیغام تم تک پہنچا دیا، خبردار ہو جاؤ، کیا میں نے یہ پیغام تم تک پہنچا دیا، ٹھیک ہے۔ انہوں نے کہا، اے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم، کیوں نہیں؟ پھر فرمایا، حاضر لوگ غائب تک اس بات کو پہنچا دے، جو موجود ہیں، جو موجود نہیں ان تک اس بات کو پہنچا دے۔ تو آخری خطبہ کیا ہے، ذرا غور کیجیے آپ، اکوالٹی آف ہیومینٹی، انسانیت کی مساوت کی بات ہے۔ اسلام نے جو اکوالٹی دی ہیومینٹی کو، نہ مساوت دنیا میں کہیں نہیں ملیں گے آپ، یہ چیلنج ہے، یاد رکھیں، لوگ کتنا السلام علیکم، آپ بھی ہمارے اس کام میں تعاون کریں، اپنی زکات و صدقات کے ذریعے ڈونیشن ڈیٹیلز کے لیے ڈونیٹ اس پر کلک کریں۔ اگر آپ کو ہماری ویڈیوز پسند آئے ہیں تو اسے شیئر کریں اور ثواب کے حقدار بنیں۔ روزانہ ہماری ویڈیوز کو پانے کے لیے ہمارے یوٹیوب چینل کو سبسکرائب کریں اور بیل آئکن دبائیں۔ ہم سے دیگر سوشل میڈیا پر جڑنے کے لیے ویڈیو میں دیے گئے آئی ڈی کو سرچ کریں۔ جزاک اللہ۔